أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویورز، میں اپنے چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں ایک ایسا مجرب وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں جس کے کرنے سے انشاءاللہ عزوجل آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی. رزق میں برکت کا یہ بہت ہی بے مثال وظیفہ ہے. اس کے کرتے ہی انشاءاللہ عزوجل آپ کے گھر میں رزق کی برکت ہوگی، رزق میں اضافہ ہوگا، مالا مال ہونے کا یہ بہترین وظیفہ ہے. میرے وہ اسلامی بہن بھائی جو اولاد نہ ہونے کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں، تو وہ یہ وظیفہ کریں. انشاءاللہ عزوجل اس وظیفے کی برکت سے اللہ پاک انہیں اولاد نرینہ عطا فرمائیں گے. اور میرے وہ اسلامی بہن بھائی جو شادی کی وجہ سے پریشان ہیں، شادی میں کسی قسم کی رکاوٹ ہے، تو وہ بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. گھریلو پریشانیوں کے لیے یہ بہت ہی مفید وظیفہ ہے. وظیفے کی طرف جانے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں. ویورز، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج جمعہ المبارک کا بابرکت دن ہے. جمعہ کا دن مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے. حضرت سلیمان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن غسل کرتا ہے، حسب طاقت پاکیزگی اختیار کرتا ہے، تیل لگاتا ہے یا گھر کی خوشبو سے خوشبو لگاتا ہے، پھر چل پڑتا ہے اور دو آدمیوں کے درمیان گھس کر نہیں بیٹھتا، پھر جو اس کے مقدر میں ہے اور امام کے خطبہ کے وقت خاموش بیٹھتا ہے، تو اس وقت سے دوسرے جمعہ تک کے درمیان اس کے جو گناہ ہوتے ہیں وہ بخش دیے جاتے ہیں. حضرت اوس بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے دنوں میں افضل دن جمعہ المبارک کا بابرکت دن ہے، بس اس دن مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھا کرو، کیونکہ تمہارا درود شریف مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. عبادت کی ادائیگی کا بہترین وقت وہ ہوتا ہے جس میں اللہ عزوجل اپنے بندوں کے زیادہ قریب ہوتا ہے اور جس میں بندوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، کیونکہ اس وقت کی عبادت بہت جلد قبول اور بہت سی عبادت کے برابر نفع حاصل ہوتا ہے. پورے ہفتے میں ایک ساتھ ایسی ہوتی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کے زیادہ قریب ہو جاتا ہے، اور جنت کے ٹیلوں پر اس گھڑی بندوں کے اوپر جلوہ فرماتا ہے، اور اس وقت قریب ترین گمان جمعہ کے دن میں ہے. اس لیے اس دن بڑے بڑے واقعات رونما ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ عزوجل روز قیامت تمام دنوں کو ان کی حالت پر مبعوث فرمائے گا، لیکن جمعہ کے دن کو روشن اور نمایاں اٹھائے گا. اہل جمعہ یعنی جمعہ کی نمازی اس کے ارد گرد شان و شوکت کے ساتھ اس طرح جا رہے ہوں گے جیسے دلہن کو جھرمٹ میں شوہر کے پاس لے جاتے ہیں. جمعہ ایسا روشن ہوگا کہ اس کی روشنی میں لوگ چلنے لگیں گے. ارد گرد چلنے والوں کے رنگ برف کی طرح سفید ہوں گے اور ان سے خوشبو آتی ہوگی. وہ کافور کے پہاڑوں کے اندر اندر چلیں گے. دوسرے لوگ تعجب سے ان کی طرف دیکھیں گے، یہاں تک کہ وہ اسی حالت میں جنت میں داخل ہو جائیں گے. سبحان اللہ. اس کے ساتھ ہی درود پاک کی آپ کو فضیلت بتائیں گے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے معراج کی رات جو عجائبات دیکھے، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک فرشتے کے پر جلے ہوئے ہیں. یہ دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے جبرائیل، اس فرشتے کو کیا ہوا؟ جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی،
یا رسول اللہ، اس فرشتے کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک شہر تباہ کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ یہ فرشتہ وہاں گیا، ایک معصوم بچہ دیکھا، اسے رحم آیا اور واپس آ گیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اسے یہ سزا دی۔ یہ سن کر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے جبرائیل، کیا اس فرشتے کی توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا فرمان موجود ہے، انی لغفار لمن تابا، جو توبہ کرے میں اسے بخش دیتا ہوں۔ یہ سن کر سید دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بارگاہ الہی میں عرض کی، یا اللہ، اس پر رحم فرما، اس کی توبہ قبول فرما۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، اے میرے محبوب، اس کی توبہ یہ ہے کہ یہ آپ پر 10 بار درود پاک پڑھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرشتے کو اللہ تعالی کا حکم سنایا تو اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر 10 بار درود پاک پڑھا، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس فرشتے کو بالوں پر عطا فرمائے اور وہ اڑ گیا۔ ملائکہ میں یہ شور ہوا کہ اللہ تعالی نے درود پاک کی برکت سے اس پر رحم فرمایا ہے۔ سبحان اللہ، ہمیں اور آپ سب کو چاہیے کہ درود پاک کو اپنی زبانوں کا وظیفہ بنا لیں اور چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے درود و سلام کا ورد کرتے رہیں۔ لے آ جاؤ، جی کوئی کھانے تو آپ کھا لے۔ درود شریف سے قرب الہی حاصل ہوتا ہے۔ سید محمد بن سلیمان جزوی رحمت اللہ علیہ دربار الہی میں عرض کرتے ہیں، یا اللہ، درود بھیج اس ذات پر جس پر درود پاک پڑھنے سے گناہ چھٹ جاتے ہیں، یا اللہ، درود بھیج اس ذات پر جس ذاتی گرامی پر درود شریف پڑھنے سے اولیاء کرام کے درجے حاصل ہوتے ہیں، یا اللہ، درود بھیج اس حبیب پر جس پر درود پاک پڑھنے سے چھوٹوں پر تیری رحمت نچھاور ہوتی ہے اور بڑوں پر تیری رحمت نچھاور ہوتی ہے، یا اللہ، درود بھیج اس پیارے رسول پر جس پر درود پاک پڑھنے سے ہم دونوں جہانوں میں نعمت میں رہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول گیا تو وہ جنت کا رستہ بھول گیا۔ درود شریف بھول جانے سے مراد یہ ہے کہ کوئی شخص درود پاک نہ پڑھے، جبکہ حضور سید دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام مبارک سنے اور جنت بھول جانے سے مراد یہ ہے کہ اگر ان کے پاس اعمال صالحہ بھی موجود ہیں اور وہ شخص جنت کا حقدار بھی ہے، لیکن جنت جاتے ہوئے بھٹکے گا اور اسے جنت کا رستہ نہ ملے گا۔ اسی طرح سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، بخیر ہے وہ شخص جس کے پاس میرا ذکر کیا جائے اور وہ شخص مجھ پر درود پاک نہ پڑے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جب بھی آپ کا نام مبارک سنیں تو درود پاک پڑھیں۔ حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 ایسے شخص ہیں جو میری زیارت سے محروم رہیں گے۔ پہلا، اپنے والدین کا نافرمان۔ دوسرا، میری سنت کو چھوڑنے والا۔ تیسرا، جس کے آگے میرا ذکر کیا جائے اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سرکار دو جہاں
آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت مجھ پر جمعہ کے دن اور جمعہ کی رات درود پاک کی کثرت کرو، کیونکہ جو کوئی ایسا کرے گا قیامت کے دن میں اس کا گواہ اور شفاعت کرنے والا میں ہوں گا۔ ایک اور جگہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب جمعرات کا دن آتا ہے اللہ تعالی فرشتے بھیجتا ہے جن کے پاس چاندی کے کاغذ اور سونے کے قلم ہوتے ہیں، وہ فرشتے لکھتے ہیں کہ کون شخص جمعرات اور جمعہ کی رات کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھتا ہے۔ درود پاک کی بہت زیادہ فضیلت ہے، بہت زیادہ برکات ہے، اس لیے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود و سلام کا ورد کرتے رہیے۔ ویورز، ہمارا آج کا وظیفہ بھی درود پاک کے حوالے سے ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو کوئی جمعہ کے دن مجھ پر 100 بار درود پاک پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی 100 حاجات پوری فرماتا ہے، 30 دنیا میں اور 70 آخرت میں۔ ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں، اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اور اگر آپ کسی بھی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں یا پھر کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کمنٹس کے ذریعے ہم سے جان سکتے ہیں۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کی نیک اور جائز خواہشات کو پورا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔